السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، کیا آپ کو معلوم ہے کہ مسکراہٹ انسانی ذہن و دماغ پر جادو جیسا اثر رکھتی ہے؟ یقیناً آپ خاص طور سے جب آپ ایسے ایک دوست سے ملتے ہیں جو ناراض ہو اور وہ مسکرا کر ملتا ہے تو آپ کا دل سکون محسوس کرتا ہے، اطمینان محسوس کرتا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی ناراضگی دور ہو گئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانے کے تعلق سے ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ تبسم کا فی وجہ اخیک لک صدقہ، کہ تمہارا اپنے دوست کے لیے مسکرانا، حشاش بشاش نظر آنا، یہ بھی صدقہ ہے۔ ایک دوسری حدیث میں فرماتے ہیں کہ لا تحقرن من المعروف شیئا، کہ نیکی کا کوئی بھی مختصر کام بھی، نیکی کا ایک چھوٹا سے چھوٹا کام بھی اس کو حقیر نہ سمجھو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور حدیث میں فرماتے ہیں کہ تم دولت سے لوگوں کے دل ہرگز نہیں جیت سکتے، لوگوں کے دل جیتنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ خندہ پیشانی سے پیش آئیں اور حسن اخلاق کا مظاہرہ کریں۔ یقین کیجئے مسکراہٹ کے اندر یا پیار بھری مسکراہٹ کے اندر ایک ایسا اثر ہے جو لوگوں کے دلوں کو جوڑنے کا مختصر ترین راستہ ہے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔